الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل ونكبره تكبيرا الحمد لله الذي يسول في الأرحام كيف يشاء وهو العزيز الحكيم الحمد لله الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد میرے محترم بھائی اور دوستو اللہ تعالی ہم سے قرآن میں مختلف سوال کرتا ہے اس سوال کے پیچھے ایک مضمون ایک مفہوم ہوتا ہے جو ہمیں سوالیہ انداز میں اللہ تعالی سمجھاتا ہے تو اللہ تعالی ہم سے پوچھتا ہے ام خلقوا من غیر شیء بتاؤ میرے بندو تم اتفاقاً پیدا ہوئے ہو یا تمہارا کوئی بنانے والا ہے پھر دوسرا سوال کرتا ہے ام ہم الخالقون اگر تم اتفاقاً نہیں پیدا ہوئے تو کیا اپنے آپ کو خود بنایا ہے بتاؤ میرے بندو ام خلق السماوات والارض زمین آسمان تم نے بنائے ہیں تو بتاؤ اتفاقاً پیدا ہو گئے ہو اور اگر تمہارے پاس اس کی کوئی دلیل ہے کہ تم اتفاقاً پیدا ہو گئے ڈارون کی تھیوری کی طرح یا دہریوں کی تھیوری کی طرح تو جاؤ تم آزاد ہو تمہیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے جو مرضی کرو تم اپنے آپ کے خالق خود ہو تو تم آزاد ہو جو مرضی کرو تمہیں کوئی پوچھنے والا نہیں زمین آسمان تم نے بنایا ہے تو یہ اور اس میں نکلنے والی چیزیں جیسے مرضی استعمال کرو تمہیں کوئی پوچھنے والا کوئی نہیں لیکن اگر عقل اور نقل اور آج کی سائنس بھی یہ کہہ دے کہ تم اتفاقاً نہیں پیدا ہوئے تم اپنے آپ کے خالق نہیں ہو زمین آسمان تم نے نہیں بنایا تو پھر تلاش کرو تمہارا بنانے والا کون ہے یہاں تک تو سائنس پہنچ چکی ہے کہ کوئی بنانے والا ہے یہ سب کچھ خود نہیں بن سکتا اس کو ٹھوس اور محکم دلائل کے ساتھ آج کا دنیا کا علم ثابت کر چکا ہے کہ یہ سب فضول بات ہے کہ یہ اتفاقاً بنا بغیر بنانے والے کے بنا یہ ناممکن ہے لیکن بنانے والا کون ہے یہاں آ کر سائنس اندھی ہو جاتی ہے بل ادارک علمہم فی الآخرہ بل ہم فی شک منہا بل ہم منہا عمون سائنس نے تو آج آنکھ کھولی اللہ نے 1400 سال پہلے بتا دیا تھا کہ اس معاملے میں آ کر یہ اندھے ہو جائیں گے ان کو سمجھ ہی کچھ نہ آئے گا کہ انسان کی فہم عقل دانش تجربے مشاہدے کی ایک حد ہے وہ یہاں تک پہنچ گیا اس سے آگے نہ یہ دیکھ سکتا ہے نہ یہ سن سکتا ہے نہ یہ مشاہدہ کر سکتا ہے نہ یہ تجربہ کر سکتا ہے یہاں اس کو کسی اور علم کی ضرورت ہے یہاں جہاں یہ پہنچ چکا ہے یہاں یہ سارا آج کا انسانی آج کا دنیا کا علم والا یہ مانتا ہے کوئی ہے کون ہے ڈھونڈو کون ہے تو اللہ تعالیٰ نے فضل فرمایا ہمیں اس کا جواب ماں کی گود سے مل گیا کہ ان ربکم اللہ اس ساری کائنات کا تمہارا رب ایک ہے اس کا نام ہے اللہ کس نے بنایا زمین آسمان کو الذی خلق السماوات والارض اسی نے بنایا زمین کو اسی نے بنایا آسمان کو زمین کو حکم دیا وہ بشتی چلی گئی والارض فرشناها آسمان کو حکم دیا وہ اٹھتا چلا گیا والسماء رفعها چاند تاروں کو حکم دیا وہ گردش میں آ گئے کل فی فلک یسبحون چاند اور سورج کو روشن کر دیا جعل الشمس ضیاء والقمر نورا روشنی بنا دی نور بنا دیا جیسے جیسے کرتا گیا کہتا گیا ویسے ویسے ہوتا گیا اس نے بنایا ثم استوى على العرش عرش پر اس نے اپنا استواء کیا قیام کیا یغشی اللیل النہار دن رات کا نظام بنایا یطلبہ حثیثا آگے پیچھے دوڑایا
الشمس سورج والقمر چاند والنجوم تارے مسخرات بأمر اسی کے تابع ہیں اسی کے ہاتھ میں ہیں اسی کے قبضے میں ہے تو اس سوال کا یوں جواب ملا کہ تمہارا بنانے والا اللہ تم آسمان کو اٹھانے والا اللہ زمین کو بچھانے والا اللہ دن رات کا نظام چلانے والا اللہ اس میں سورج چاند کو گردش دینے والا اللہ والقمر قدرناہ منازل چاند کو گھٹانے بڑھانے والا اللہ وجعلنا سراجا وہاجا سورج کو آگ دینے والا اللہ ایک سیکنڈ میں سورج اتنی آگ پھینکتا ہے 50 کروڑ ایٹم بم کے پھٹنے سے جتنی حرارت پیدا ہوتی ہے سورج اتنی حرارت اربہا ارب سال سے ایک سیکنڈ میں اتنی حرارت ہر وقت پیدا کر رہا ہے وجعلنا سراجا وہاجا ہم نے تمہارے لیے سورج کو دہکا دیا بھڑکا دیا چاند تاروں کو حرکت میں اللہ تعالیٰ لے آیا زمین کو پنگھوڑا بنا دیا یہ دوڑتی بھی ہے گھومتی بھی ہے بھاگتی بھی ہے 66,000 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے دوڑ رہی ہے 1,000 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے گھوم رہی ہے اور اس گھومنے دوڑنے کے درمیان ایسے رقص کرتی ہے 23 ڈگری کے زاویے پر شمال کی طرف جھکتی ہے 23 ڈگری کے زاویے پر جنوب کی طرف جھکتی ہے تو اس جھکنے سے ایک طرف گرمی پیدا ہو جاتی ہے دوسری طرف سردی پیدا ہو جاتی ہے دوسری طرف گرمی پیدا ہو جاتی ہے پہلی طرف سردی پیدا ہو جاتی ہے اور اس کے اس حرکت سے موسم پیدا ہو رہے ہیں ہواؤں کا رخ بدل رہا ہے اگر یہ زمین سیدھی ہو جائے موسم ختم ہو جائے ہوا کی گردش ختم ہو جائے انسان اپنے ہی سانس میں زیر و زبر ہو جائے تو یہ اللہ کی خبر آئی کہ زمین بچھائی اللہ نے والارض فرشناها آسمان بنایا اللہ نے والسماء بنیناها بعید وانا لموسعون درختوں کو بنایا اللہ نے فانبتنا به حدائق ذات بہجا پھر آسمان کے بانی برسائے اللہ نے انا سببنا الماء صبا بادلوں کو جمع کیا اللہ نے الم تر ان اللہ یزجی سحابا ان میں بجلیوں کی گرج اور چمک رکھی تو اللہ تعالیٰ نے یسبح الرعد بحمدہ والملائکۃ من خیفتہ بارش برسائی تو اللہ تعالیٰ نے یصیب بہ من یشاء بادلوں کو ہٹایا تو اللہ تعالیٰ نے ویصرفہ عن من یشاء زمین کو پھاڑا تو اللہ تعالیٰ نے انا سببنا الماء صبا ثم شققنا الارض شقا زمین پھٹی تو اللہ کے ارادے سے اس میں سے دانا گٹھلی درخت بن کے نکلا تو اللہ تعالیٰ کے ارادے سے ان اللہ فالق الحب والنوا اور پھر فانبتنا فیہا حبا وعنبا وقضبا وزیتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاکہتا وابا پھل پھول غلے زیتون باغات کھجور اور انگور اور گندم بنائی تمہارے لیے چارہ بنایا تمہارے جانوروں کے لیے متاع لکم ولانعامکم پہاڑوں کو ٹھوکا تو اللہ تعالیٰ نے والجبال اوتادا والجبال ارساہا میٹھا پانی لایا تو میرا رب لایا ھذا عذب فرات سائغ شرابہ کڑوا لایا تو اللہ لے کر آیا ھذا ملح اجاج کڑوا بدبودار ان میں پردہ لگایا تو میرے اللہ نے لگایا بینہما برزخ لا یبغیان وجعل بین البحرین حاجزا میٹھے کو کڑوے میں نہیں جانے دیتا کڑوے کو میٹھے میں نہیں جانے دیتا آگ کی سورج کی آگ سے سمندر پہ آگ برساتا ہے اور وہاں سے اللہ تبارک و تعالی پانی کو بخارات بناتا ہے کوئی 15 ٹریلین ٹن پانی ایک سال میں یعنی 15 کھرب ٹن پانی ایک سال میں بخارات بن کر ہوا میں اڑ جاتا ہے اس ہوا اس زمین کے چاروں طرف بخارات کا غلاف بناتا ہے اس کو کہیں بادل بنا دیتا ہے بارش برساتا ہے کہیں اس کو پروٹیکشن دے دیتا ہے کہ پانی دیر سے ٹھنڈا ہوتا ہے دیر سے گرم ہوتا ہے بخارات ہوا میں گھوم کر ساری زمین کو گھیرے میں لے لیتے ہیں اوپر سورج کی آگ آتی ہے اس کو گرمانا شروع کرتی ہے وہ گرم ہوتے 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 جب آخری سطح پہنچتی ہے جس کے پار یہ شعائیں گزر گئیں تو سارے انسان برباد ہو جائیں گے زمین ہلاک ہو جائے گی تو قبل اس کے کہ وہ پانی گرم ہوتے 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 سورج کی شعاؤں کو راستہ دے اللہ سورج کو مغرب میں دھکا دے کے غروب کر دیتا ہے اور ہمیں حفاظت کے ساتھ بچا لیتا ہے پھر رات آتی ہے ناگن کی طرح
اور اپنے پھن پھیلائے ہوئے ہم پر حملہ آور ہوتی ہے، اور جس خبا جن بخارات کو سورج نے گرم کیا تھا وہ ان کو ٹھنڈا کرنا شروع کرتی ہے، اور ٹھنڈا کرتے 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 جب وہ اس سطح پر پہنچتی ہے، جب اس کی ٹھنڈک کو راہ مل جائے گا، وہ سیدھی آ کر ہٹ کرے گی انسانوں کو۔ گرمی زیادہ ہو تو بھی مر جائیں، سردی زیادہ ہو تو بھی مر جائیں، تو قبل اس کے کہ ٹھنڈک کے اثرات بخارات کو چیر کر اسلام آباد کی زمین سرزمین پر آ کر حملہ آور ہوں، اللہ پاک مشرق سے سورج کو نکال دیتا ہے۔ یہ کشمکش کو سیدھی طرح رکھنا، برقرار رکھنا، آگ اتنی تیز نہ ہو کہ پار کر جائے، ٹھنڈک اتنی تیز نہ ہو کہ بخارات کو پار کر جائے، بخارات اتنے نہ بڑھ جائیں کہ حرارت ہی آگے نہ جائے، بخارات اتنے کم نہ ہو جائیں کہ ٹھنڈک آگے چلی جائے۔ اس کو ناپ کر تول کر بنانا، یہ اللہ ہے جو اپنے ہر عمل میں بے خطا ہے۔ وما ننزله الا بقدر معلوم ما كان ربك نسيا لا يضل ربي ولا ينسى وان من شيء الا عندنا خزائنه وما ننزله الا بقدر معلوم۔ ہر چیز کے خزانے ہیں، اندازے سے اتارتا ہے، تدبیر حسن تدبیر کے ساتھ اتارتا ہے۔ آسمان، زمین، سورج، چاند، تارے، سب کچھ اللہ کہتا ہے تمہارے اللہ نے بنائے ہیں۔ یہ سوال تمہیں قرآن دے گا اور کوئی نہیں دے سکتا، تمہیں اللہ نے بنایا ہے، اللہ نے بنایا ہے۔ یہ کیا چکر ہے، ایک پانی دوسرا پانی ماں کے پیٹ میں ملتا ہے، اور اتنا چھوٹا سا وہ قطرہ ہے کہ مائکروسکوپ کے بغیر نظر نہیں آتا۔ وہ قطرہ انسان کیسے بن جاتا ہے، وہ قطرہ دل کیسے بنتا ہے؟ سب سے پہلے دل بنتا ہے، اور بنتے ہی دھڑکنا شروع کر دیتا ہے۔ 4 مہینے کے بعد روح پیدا ہوتی ہے۔ ہر انسان کا دل اس کی عمر سے 4 مہینے بڑا ہے۔ میرا دل مجھ سے 4 مہینے بڑا ہے، آپ کا دل آپ سے 4 مہینے بڑا ہے، ہر آدمی کے دل کی عمر اس کی عمر سے 4 مہینے زیادہ ہے۔ میرے اندر جب روح پڑی اس وقت سے میری زندگی شروع ہوئی، پر میرا دل روح کے بغیر ہی دھڑکنا شروع کر دیتا ہے۔ تو یہ پانی کا قطرہ دل کیسے بن جاتا ہے، یہ گوشت کیسے بن جاتا ہے، یہ ہڈی کیسے بن جاتا ہے، پھر اس پر نوخن کیسے لگ جاتے ہیں، بال کیسے پیدا ہو جاتے ہیں، آنکھوں میں رنگ کیسے آ جاتا ہے، چھوٹی سی آنکھ میں 13 کروڑ بلب کیسے لگ جاتے ہیں، دوسری آنکھ میں 13 کروڑ آئی ریسپٹر یہ کیسے لگ جاتے ہیں، 26 کروڑ آئی ریسپٹر کے پیچھے 13 لاکھ کیبل ہیں جو بچھی ہوئی ہیں، 13 لاکھ کیبل جو 1.4 ملی میٹر سوراخ میں سے گزر رہی ہیں، 13 لاکھ تاروں کو 1.4 ملی میٹر میں سے گزارنا، یہ کون گزار رہا ہے کہ تاریں آپس میں اسپارک نہیں ہوتی؟ اگر ان میں اسپارکنگ شروع ہو جائے تو میں آپ کو الٹا نظر ہوں، آپ مجھے الٹے نظر آئیں، مسجد الٹی، گاڑی الٹی، بیگم الٹی، میاں الٹا، دفتر الٹا، ہر شے الٹی، یہ کون ہے؟ سائنس پریشان ہے، یہ کون سی طاقت ہے جو 1.4 ملی میٹر میں سے 13 لاکھ کیبل کو لے کے جا رہا ہے اور ان کو آپس میں جڑنے نہیں دیتا، ملنے نہیں دیتا، اسپارکنگ نہیں پیدا ہونے دیتا؟ یہ گوشت کا، یہ پانی کا نطفہ، یہ زبان سے بولنے کیسے لگ جاتا ہے، یہ کانوں سے سننے کیسے لگ جاتا ہے، اس کے اندر جذبات کا سمندر کہاں سے آ جاتا ہے، یہ احساسات کا بادشاہ کیسے بن جاتا ہے، یہ جذبات کی دنیا کیسے بساتا ہے، اس پر علوم کا فیضان کیسے ہوتا ہے، یہ عجیب و غریب علوم تک کیسے پہنچتا ہے؟ دماغ تو ریشے ہیں پانی میں ایسے پھنسے ہوئے، اور تارے ہی تارے، اس میں سوچ کیسے، اس میں جذبہ کیسا، اس میں نفرت کیسی، اس میں محبت کیسی، اس میں انتقام کیسا، علم کیسا، اس میں روشنی کیسی، اس میں جذبات کیسے، اس میں احساسات کیسے، یہ ایسے ایک کبھی مغز نہیں کھایا، مغز تو کھایا ہی ہوگا نا، ویسے لوگوں کا مغز کھاتے ہو، کبھی بکرے کا مغز کھایا ہوگا، تو وہ کیا ہوتا ہے، بکرے کا مغز آگے پڑا ہوا ہے، مغز بڑا، تو دیکھو یہ کیا چیز ہے، کچھ بھی نہیں ہے، تو اس میں سوچ کہاں سے، جذبہ کہاں سے، احساس کہاں سے، لطافت کہاں سے، جمالیاتی حس کہاں سے، یہ سب کچھ کیسے ہو رہا ہے؟ یہاں آ کر وہ پاگل ہو جاتے ہیں، پتہ نہیں کیسے ہو رہا ہے، یہ گندا پانی انسان کیسے بن جاتا ہے، پھر یہ حرکت میں کیسے آ جاتا ہے، پھر یہ زندہ کیسے ہو جاتا ہے، یہ باہر آ کے اتنا بڑا شاہکار کیسے بن جاتا ہے، پھر یہ چلتے چلتے مر کیوں جاتا ہے؟ یہاں آ کر بھی سائنس
اندھی ہو جاتی ہے. موت کے 200 جواب کتابوں میں لکھے ہوئے, سائنس کی کتابوں میں, موت کیا ہے یہ, موت کیا ہے یہ, موت کیا ہے یہ, 200 جواب, اور ایک بھی صحیح نہیں, ایک بھی صحیح نہیں. قرآن نے ایک جواب دیا اور 100% صحیح دیا. اللہ یتوفی الانفس حین موتہا, اللہ ہے جو تمہاری روحوں کو قبض کر لیتا ہے. موت آ گئی, اللہ تمہاری روحوں کو قبض کر لیتا ہے. بس تم مر گئے, جیتے جاگتے مر گئے, جوان مر گئے, بوڑھے مر گئے, بچے مر گئے, صحت مند مر گئے, ایتھلیٹ مر گئے, ریسلرز مر گئے, پہلوان مر گئے, بادشاہ مر گئے, فقیر مر گئے, مزدور مر گئے. حضرت علی کا فرمان ہے, الموت لیس منہ الفوت, جس نے موت سے ٹکر لی موت سے شکست کھائی. زندگی کا مقدر ہے ہارنا, موت کا مقدر ہے جیتنا. پہلوان ہوں یا کوئی ہوں, موت ان کو پچھاڑے گی. اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا, اسی سے سکندر صفات بہارا. ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا, پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹ سارا. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. ملے خاک میں اہل شان کیسے کیسے, جاؤ اسلام آباد کے قبرستان میں دیکھو, بڑے بڑے سیکٹری دفن ہیں, بڑے بڑے وزیر, بڑے بڑے جرنیل, بڑے بڑے ناز و انداز, بڑی مستیوں والے, بڑے ناچنے والے, گانے والے, شراب میں ڈوبنے والے. جاؤ جاؤ دیکھو ان کی ویران قبریں بتا رہی ہیں کہ یہ بھی قبریں اکڑ کے چلتے تھے, مستی میں چلتے تھے. ان کے کیڑے بھی مر چکے ہوں گے جن کیڑوں نے انہیں کھایا ہوگا, ان کی ہڈیوں کو قبر نے گھلا دیا ہوگا اور ریت کا برادہ بنا دیا ہوگا. جو کہا کرتے تھے اسلام آباد ہمارے کندھوں پر ہے, ان کی قبریں عبرت کا نشان ہیں, پکار پکار کر کہہ رہی ہیں کہ ملے خاک میں اہل شان کیسے کیسے, ہوئے نامور بے نشان کیسے کیسے, زمین کھا گئی آسمان کیسے کیسے. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. یہی تجھ کو دن ہے رہوں سب سے اعلیٰ, ہو زینت نرالی ہو فیشن نرالا, جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا. تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا, جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا. کبھی گا رہے, کبھی ناچ رہے, کبھی شراب پی رہے, کبھی ادھر گر رہے, کبھی ادھر گر رہے. جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا, بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا. بیٹا بھی کہہ رہا مر جائے بابا, بیٹی بھی کہہ رہی ہے مر جائے ابا, بیگم بھی کہہ رہی ہے مر جائے بڈھا, جان نہیں چھوڑتا. مولوی صاحب دعا کرو اللہ ہمارے ابا پر رحم کر دے. کیا مطلب رحم کر دے؟ ہماری جان چھوڑے جائے قبر میں. جن کے لیے تو نے ہزاروں مال اکٹھے کیے, کبھی رشوت سے, کبھی جھوٹ سے, کبھی دغابازی سے, کبھی فریب سے, کبھی کھوٹ سے, کبھی ظلم سے, کبھی ستم سے, کبھی کسی کے پیٹ میں پنجے گاڑ کے, کبھی کسی کی بیٹی سے چننی اتار کر, کبھی کسی کے منہ سے نوالہ چھین کر, کبھی کسی کی زندگی کے چراغ گل کر کے, کبھی کسی کے گھر کے چراغ بجھا کر, جو تو نے اپنے سونے چاندی کے محل تعمیر کیے اور اپنے بچوں کے لیے سہانے خواب دیکھے, آج وہی تجھے ڈس رہے ہیں کالے ناک کی طرح. تیری ہائے پہ کوئی حرام کھانے والی اولاد کبھی ماں باپ کا سہارا نہیں بن سکتی, حرام پیسے کے گھر کبھی آباد نہیں ہو سکتے, حرام کی کمائی پر بننے والی بلڈنگیں کبھی خوشی کا پیغام نہیں بن سکتی. نافرمانی کی زندگی گزارنے والے کبھی چین سے زندگی بسر نہیں کر سکتے. شراب میں ڈوب جائیں, زنا میں ڈوب جائیں, رنگ و روپ میں ڈوب جائیں, مال و دولت کے ڈھیر اکٹھے کر لیں, میرے رب کی قسم, میرے رب کی قسم, میرے رب کی قسم, ایک پل بھی چین پا جائیں تو مجھے الٹا لٹکا دیں, میرے رب کی کتاب غلط ہو جائے گی. اگر گناہوں میں چین ملے اور ساز و آواز میں چین ملے, زنا شراب میں اگر چین ملے, سود رشوت جھوٹ میں اگر چین ملے, تو میرے رب کی کتاب غلط ہو جائے. نہیں نہیں, کتاب اللہ غلط نہیں ہے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, الا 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 بذکر اللہ تطمئن القلوب. سنو سنو دیوانو, سنو سنو مستانو, سنو سنو غفلت میں ڈوبے ہوئے انسانو, اگر چین چاہتے ہو, اگر سکون چاہتے ہو, آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ, اللہ کی یاد کی ٹھنڈی چھاؤں میں آ جاؤ, اللہ کی یاد کی ٹھنڈی چھاؤں میں آ جاؤ. یہیں چین ملے گا, یہیں عزت ملے گی, یہیں راحت ملے گی.
تو میرے اللہ کا اعلان من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا, جو میری یاد سے منہ موڑے گا میں اس کے سینے کو بند کر کے رکھ دوں گا, اس کے سینے میں گھٹن پیدا کر دوں گا, کوئی صورت کوئی مورت کوئی روپ کوئی ساغر کوئی جام کوئی مینا اس کے دل کو نہیں بہلا سکتا, کوئی منظر کوئی وادی کوئی مرغزار کوئی کوہسار اس کے اندر کی آگ کا ٹھنڈک کا سامان نہیں بن سکتا. یہ وہ آگ ہے جو جب یہ جلتی ہے تو صرف اللہ کی اطاعت کا ٹھنڈا پانی ہے جو اسے بجھا سکتا ہے, ورنہ ہر نافرمانی اس کے اندر آگ کو بھڑکاتی جائے گی اور یہ اپنے ہی شولوں میں سلگتا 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 بے نشان ہو کر بے منزل ہو کر مر جائے گا. اس سے پہلے واپس آ جاؤ کہ زندگی کی شام ہو جائے, جو لوٹ آئیں تو کچھ کہنا نہیں کچھ کہنا نہیں, بس دیکھنا انہیں غور سے جنہیں منزلوں پہ خبر ہوئی کہ یہ راستہ کوئی اور تھا. زندگی کی شام سے پہلے توبہ کرو, زندگی کی شام سے پہلے واپس لوٹو. نافرمانی میں ہلاکت کے سوا کچھ نہیں ہے اور فرما برداری میں کامیابی کے سوا کچھ نہیں ہے. میرے اللہ نے سوال کا جواب دیا, خالق اللہ مالک اللہ مصور اللہ مدبر اللہ اور اس زمین آسمان پر حکومت کرنے والا تنے تنہا اللہ. پھر اللہ دوسرا سوال کرتا ہے, افحسبتم انما خلقناکم عبثا, ایک بات تو بتاؤ تمہیں بیکار پیدا کیا ہے. دوسرا سوال, ایحسب الانسان ان یترک سدا, ایک بات تو بتاؤ موت کے بعد تمہیں کوئی نہیں پوچھے گا, مر کے مٹی ہو جاؤ گے. سوال میں بڑی طاقت ہے, بولنے والا بڑی طاقت سے بول رہا ہے, بولنے والا بڑی طاقت سے بول رہا ہے. اس لیے ہم اپنی مکھی کو مسل کر کہتے ہیں نا, کیا حقیر مکھی. اللہ کے لہجے میں ایک طاقت ہے یہاں, افحسبتم انما خلقناکم عبثا. اسلام آباد میں بیکار پیدا ہوئے ہو, اسلام آباد میں بیکار پیدا ہوئے ہو. ایحسب الانسان ان یترک سدا, موت کے بعد کوئی نہیں پوچھے گا, کیڑے کھانے کے بعد ختم ہو جاؤ گے. ما خلقنا السماوات والارض وما بينهما لاعبين, کیا سمجھتے ہو میں نے زمین آسمان صرف کھیل کود کے لیے پیدا کیا ہے, اب پھر یہاں اللہ نے ہمیں اٹکا دیا. بتاؤ کیوں پیدا کیا ہے, بتاؤ کیوں آئے ہو, کیوں زمین بنی, کیوں آسمان کی چھت تانی گئی, کیوں تو گندے پانی سے اس روپ میں آیا, اور کیوں چلتے چلتے تجھے موت نے آ کے دبوچا اور تجھے زیر زمین پہنچایا, کیوں ہے کیوں ہے؟ کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہے, کوئی جواب نہیں ہے, کوئی جواب نہیں ہے. اللہ خود اس کا جواب دیتا ہے, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, تمہیں پیدا کیا ہے دیکھنا چاہتا ہوں میرے بندے بن کے چلتے ہو کہ نہیں چلتے ہو, میرے بندے بن کے چلو. خلق الموت والحیات, زندگی موت کو کیوں بنایا؟ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, میں دیکھنا چاہتا ہوں اسلام آباد میں مجھے کون راضی کرتا ہے, نفس و شیطان کو کون راضی کرتا ہے, اچھا عمل کون کر کے آتا ہے, برا عمل کون کر کے آتا ہے. إِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, میں نے جو اسلام آباد کو خوبصورت بنایا اور بڑے خوبصورت پہاڑیاں اور اوپر مری کی پہاڑیاں, سوات کالام کی پہاڑیاں, وادیاں میدان کوسار, یہ میں نے اس لیے سب کچھ بنایا ہے کہ میں تمہیں دیکھنا چاہتا ہوں کہ تم میں خوبصورت اور اچھا عمل کون کرتا ہے. یہ نہ سمجھنا کہ تمہارا رب سو گیا ہے, لا تاخذہ سنۃ ولا نوم, یہ نہ سمجھنا کہ تمہارا رب کمزور ہو گیا ہے, ما کان اللہ لیعجزہ من شیء, یہ نہ سمجھنا کہ آبادی کی کثرت سے تمہارا رب اب گنتی نہیں کر سکتا اور غافل ہو گیا ہے, لا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون, یہ نہ سمجھنا رات کے اندھیرے اسلام آباد کی کالی رات اور اس کالی رات میں ہونے والی مستیاں وہ تمہیں اللہ سے چھپا لیتی ہیں, یہ نہ سمجھنا, یہ نہ سمجھنا کہ اندھیرا اس سے کسی چیز کو چھپا لیتا ہے. سواء منکم من اسر القول ومن جہر به ومن ہو مستخف باللیل وصارب بالنہار,
رات کے اندھیرے میں کرو، دن کے اجالے میں کرو، پہاڑ کی غار میں کرو، زمین کی تہ میں کرو، چوٹیوں پر بیٹھ کر کرو، میدانوں میں چھپ کر کرو، خلاؤں میں کھو کر گم ہو کر کرو، کرو جو بھی کرو گے تیرے رب کی طاقتور نظر تمہارے اوپر پڑ رہی ہے، غافل نہیں ہے، رات کے ناچنے والوں کو بھی دیکھ رہا ہے اور رات کے رونے والے کو بھی دیکھ رہا ہے، گھنگرو باندھ کے ناشنے والی بھی اس کے سامنے ہے اور مسلح پہ کھڑے ہو کر بے قراری سے اللہ کو یاد کرنے والی بھی اس کے سامنے ہے۔ پوسٹر کی زینت بن کے فون بیچنے کے لیے، فون بیچنے کے لیے آئے ہائے، کہتے آج آزادی کا دور ہے، یہ کیسی آزادی ہے، یہ کیسی آزادی ہے کہ عورت اتنی سستی ہو گئی، عورت اتنی سستی ہو گئی کہ ٹیلی فون بیچنے والوں کے لیے بھی ننگی ہو کر پوسٹر پر، اور موٹر سائیکل بیچنے والیوں کے لیے بھی عریاں ہو کر پوسٹر پر، ڈب روٹی اور فریج بیچنے والوں کے لیے بھی عریاں ہو کر پوسٹر پر۔ یہ آزادی نہیں ہے، یہ فحاشی ہے، یہ بے حیائی ہے، یہ اخلاق کی آگ ہے، یہ بد اخلاقی کا جنگل ہے، انسانیت نہیں ہے۔ انسانیت وہ ہے جو میرا محبوب لے کر آیا، جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آیا، جس نے عورت کو عزت بخشی، مقام بخشا، ماں کے روپ میں بنایا کہ اس کے قدموں تلے جنت ہے، بیٹی کے روپ میں بیٹی کا روپ اللہ تعالیٰ نے دیا تو میرے نبی نے فرمایا اللہ نے جس کو دو بیٹیاں دی دی ان کی شادی کر کے بیاہ دیا تو وہ اور میں جنت میں ایسے ہو جائیں گے۔ بہن کا روپ دیا تو میرے نبی نے فرمایا اللہ نے جس کو دو بہنیں دی وہ ان کی خدمت کرتا رہا، ان کی شادیاں کی، شادی کے بعد ان کو وراثت میں ان کا حصہ دیا۔ پورے پاکستان کا رواج ہے مالدار یا فقیر اپنی بہنوں کو بھائی جائیداد میں حصہ نہیں دیتے، جو جہیز دے دیا بس وہی دے دیا اور باقی پر ڈاکہ مار کے قابض ہو جاتے ہیں۔ کوئی بہن حصہ مانگے تو کہتے ہیں بڑی بے غیرت ہے، بھائیوں سے مانگتی ہے۔ بے غیرت تو وہ ہے جس نے ایک چھاتی کے دودھ پینے والی بہن کا حق مار کے گھر بیٹھ گیا ہے۔ تو جس نے دو بہنوں کو پالا، شادی کی، ان کا پورا حق ادا کیا، حق ادا کرنے کے بعد بھی ان کا خیال کرتا کرتا مر گیا تو اس پہ جنت واجب ہو گئی۔ بیوی کے روپ میں آئی تو اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا بہترین مسلمان وہ جو اپنی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرے، اور میں سب سے اچھا سلوک کرتا ہوں اپنی بیویوں کے ساتھ، اور بہترین مال وہ ہے جو تم اپنی بیوی پر خرچ کرتے ہو اور اپنے بچوں پر خرچ کرتے ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام کو عورت کی عزت کا ذریعہ بنایا۔ یہ عورت کی عزت نہیں ہے کہ گھنگرو باندھ کر وہ سٹیج پر اس کی چھنکار پہاڑوں کو بھی چھلنی کر رہی ہو اور ایمان کے بھی جنازے اٹھ رہے ہوں۔ کیا ظلم و ستم ہے، جو امت حیا پھیلانے آئی تھی وہی بے حیائی کے اڈے چلانے بیٹھ گئی۔ جس امت نے پاکیزگی کو وجود دینا تھا وہی گٹر کے بے وپاری بن گئے، جو سچ کو بیچنے آئے تھے وہی جھوٹ کے ایجنسی ہولڈر بن گئے، جو عدل کا نظام قائم کرنے آئے تھے وہی ظالم بھیڑیے بن کے بیٹھ گئے۔ جبھی تو اللہ نے قیامت کا دن رکھا ہے۔ مظلوم کی ہائے سے بچو، شاید آج طاقت کے نشے میں تجھے کسی ماں کا آنسو ٹپکتا ہوا نظر نہ آئے، شاید کسی بوڑھے باپ کی فریاد تیرے در تک نہ پہنچے، شاید کسی معصوم بچے کا رونا تیرے کان تک نہ پہنچے۔ انتظار کرو، ایک دن آ رہا ہے، ایک دن آ رہا ہے۔ انہم یرونہ بعیدا ونراہ قریبا، تمہیں دور نظر آتا ہے، ہمیں قریب نظر آتا ہے۔ یوم تکون السماء کالمہل وتکون الجبال کالعہن، جب آسمان پھٹ جائے گا، پہاڑ روئی بن جائیں گے۔ اذا السماء انفطرت، جب آسمان پھٹے گا۔ واذا الکواکب انتثرت، جب ستارے جھڑیں گے۔ واذا القبور بعثرت، جب قبریں اکھڑیں گی۔ ہاں آئے ظالم و مظلوم میں نہ کھڑا کرنے کے اللہ خدا رہا ہے۔ بہت سے دوست کہتے ہیں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، کافر کیا کر رہے ہیں، ظالم کیا کر رہے ہیں، جس کے ہاتھ میں حکومت ہے وہ فرعون بن چکا ہے، جس کے ہاتھ میں طاقت ہے وہ یہ کر چکا ہے، کوئی نہیں پوچھنے والا، کوئی نہیں پوچھ... ارے ہے، ہم جلد باز ہیں، وہ بردبار ہے۔ ہماری طبیعت میں جلدی ہے، اس کی طبیعت میں بردباری ہے۔ وہ ظالم کو بھی دیکھ رہا ہے، مظلوم کی آہیں سسکیاں بھی سن رہا ہے، غافل نہیں ہے۔ اللہ کا عرش ہلتا ہے جب مظلوم کپ کپاتا ہے۔ مظلوم کافر بھی ہوگا تو اللہ اس کا ساتھی بن جائے گا۔
مظلوم کی کوئی برادری نہیں اللہ کے دربار میں, مظلوم کی ایک ہی برادری ہے, وہ مسلمان ہو, وہ ہندو ہو, وہ دہریہ ہو, وہ کافر ہو, یہودی ہو, عیسائی ہو, بدھ مت ہو, بت پرست ہو, آتش پرست ہو, مظلوم ہے تو اللہ اس کے ساتھ ہے. میرے بھائیو اللہ غافل نہیں ہے, تو پھر مظلوم کے آنسو وہ خود ہی پوچھ دے گا, اس کو صلہ وہ خود ہی دے دے گا. لیکن اگر وہ اسی طرح مر جاتا ہے تو پھر ڈرو نہیں, گھبراؤ نہیں. ہاں ان الذین, اب ایسی کرو, ان الذین اجرموا کانوا من الذین آمنوا یضحکون. یہ جو میرے مجرم ہیں یہ میرے ایمان والوں کا بڑا مذاق اڑاتے ہیں. وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ, جب ان کے پاس سے گزرتا ایسے حقارت کی نظروں سے دیکھتے ہیں, ایسے ٹیڑی نظروں سے دیکھتے ہیں. وَإِذَا انقلبوا الى اهلهم انقلبوا فكهين, جب گھر میں جاتے ہیں تو بڑا مذاق اڑاتے ہیں, ہم نے ان کا توا لگا دیا, ہم ان کو الٹا لٹکا دیا, ہم ان کا یہ کر دیا. فلیوم فلیوم, میں قربان جاؤں اپنے اللہ پر, لفظ فا لے کر آیا, الیوم کو پہلے لے کر آیا. کاش تم عربی سمجھتے, ہائے میں نہیں کہتا انگریزی نہ پڑھو, پر عربی بھی تو پڑھتے, تم اپنے رب کا کلام تو سمجھتے. انگریزی پڑھنا ہماری ضرورت ہے, ٹھیک ہے, میں اسے انکار نہیں کر رہا ہوں, میں خود پڑھا ہوا ہوں, لیکن میں یہ ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں کاش تم قرآن بھی پڑھتے, اور تمہارے ہائے ہائے گھاؤ کا یہ پھمبا بن جاتا. فلیوم فلیوم, فا فا کا لفظ جب آتا ہے تو نتیجے کو فوری بتاتا ہے, فلیوم, اور یوم جب پہلے آتا ہے تو دن کو قریب لے کر آ جاتا, ابھی ابھی, قیامت تو ابھی تک نہیں آئی اور 1426 سال پہلے یہ آیت اتری, اور اللہ کہہ رہا بس ابھی بس ابھی. الذین آمنوا من الکفار یضحکون علی الارائک ینظرون هل ثوب الکفار ما کانوا یفعلون. بس ابھی ابھی ابھی, آج کے دن تم منبر پر ہوگے اور مجرم نیچے زمین پر ہوں گے, تم مسکرا رہے ہوگے, وہ رو رہے ہوں گے, تمہارا سر اونچا ہوگا, ان کا سر نیچے ہوگا, تمہارے سر پہ تاج ہوگا, ان پہ سر کے آگ کی ٹوپی ہوگی, تمہارے گلے میں ہار ہوگا, ان کے گلے میں توق ہوگا, تمہارے ہاتھوں میں کنگن ہوں گے, ان کے ہاتھوں میں بیڑیاں ہوں گی, ان کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہوں گی, تمہارے پاؤں میں حسین جوتے ہوں گے, ان کے پاؤں میں بیڑیاں ہوں گی, تم نے سبز ریشمی لباس پہنا ہوگا اور انہوں نے آگ کے کرتے پہنے ہوں گے. سرابیلہم من قطران وتخشى وجوههم النار, تمہارے چہرے چودھویں رات کی طرح چمک رہے ہوں گے. تعرف فی وجوههم نظرۃ النعیم, اور ان کے چہرے کالے سیاہ تاریک. کانما اخشیت وجوههم قطعا من اللیل مظلما, تم ایک دوسرے کو سلام کر رہے ہو گے, سلاما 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 سلاما, اور وہ ایک دوسرے کو گالیاں نکال رہے ہوں گے. ہاں یکفر بعضهم ببعض ویلعن بعضهم بعضا, تمہارے لیے بستر بچھائے جا رہے ہوں گے ریشم کے. اوہو آہام, اے ہائے, بطائنها من استبرق بطائنها من استبرق, تمہارے لیے ریشمی بستر بچھائے جا رہے, اور ان کے لیے لہم من جہنم مہاد, آگ کے انگاروں کے بستر بنائے جا رہے, تمہارے لیے سب چاندنیوں پر بچھائی جا رہی, اور ان کے لیے ان کے مہمان فوقہم غواش. متقین علی رفرف خضر عبقری حصان, سب چادریں بچھائی جا رہی ان کے لیے, آگ کی چادریں بچھائی جا رہی ان کے لیے, کھانا ہے. لیس لہم طعام الا من ضریع, کانٹے دار ان کے لیے پانی ہے, ان کے لیے پانی ہے. فشاربون علیہ من الحمیم, کھولتا پانی کھولتا پانی. یسقا من ماء صدید, کئیوں کو پیپ, سارے جہنم کے زخمیوں کا گند, پیپ بھی گوشت بھی لوتھڑے بھی جلا ہوا خون بھی کٹھا کیا جائے گا, کٹھا کیا جائے گا, ایک حوض میں کٹھا ہو رہا ہے, کٹھا ہو رہا ہے, کٹھا ہو رہا ہے, اس میں پیپ, اس میں خون, اس میں گند, اس میں پیشاب, اس میں پخانہ, پھر اس کو کھولایا جا رہا ہے, کھولایا جا رہا ہے, جو ایسا کھول جائے گا کہ ایک لوٹا سات سمندر میں ڈالو تو سمندر ابلنے لگ جائیں, وہ لوٹے نکال کر شراب پینے والوں کو پلایا جائے گا. یسقا من ماء صدید, پی پی, اسلام آباد میں تو نے بڑی شراب پی تھی, آج یہ پی, وہ کہے گا پیا نہیں جاتا, یتجرع, پینا پڑے گا. ولا یکاد یسیغ,
اندر جا نہیں سکتا باہر کل ہی نہیں کر سکتا اوپر سے فرشتے کی مار ہے وَيَاتِيهِ الْمَوْتُ مِنْ كُلِّ مَكَانٍ وَمَا هُوَ بِمَيِّتْ موت چاروں طرف سے گھیرے گی پر موت آ نہ سکے گی کہے گا اين الموت یا لیتہا کانت القاضیہ ارے موت تو کہاں مر گئی آجا مجھے موت دے دے میرا اللہ کہے گا لا تدع اليوم ثبورا واحدا بل ادع اليوم ثبورا كثيرا ایک موت نہیں کروڑوں موت پکارو موت مر گئی دوزخ والے دوزخ میں جنت والے جنت میں اللہ تعالیٰ دوزخ والوں سے پوچھے گا کم لبثتم فی الارض عدد سنین بولو دنیا میں کتنی زندگی گزار کے آئے تھے کہیں گے یومن ایک دن دوسرے کہیں گے غلط کہہ رہے ہیں بعد یوم آدھا دن ایک دن آدھا دن اختلاف ہو گیا میرا اللہ جواب میں کہے گا بئس ما تجرتم فی یوم او بعد یوم ارے بدبختو تم نے کتنے گھاٹے کا سودا کیا اور دن آدھے دن کے بدلے میں بس غضب میرا غصہ خریدا سخطی میرے غضب کو میرے غصے کو خریدا بنار جہنم اور آگ کو خریدا جاؤ آج کے بعد جہنم کو تالا لگ چکا ہے تم میں سے کوئی باہر نہیں نکل سکتا موت ہوتی تو یہ مر جاتے اب ان کی چیخ و پکار ہے اور میرے بھائیو میں تمہیں کیا بتاؤں پچھلے مہینے میں نے دوزخ کو خواب میں دیکھا اب تک میرے اوپر اس کا اثر ہے جب وہ مجھے خواب یاد آتا ہے میں کپ کپانے لگ جاؤں ٹوائلٹ میں بیٹھے بیٹھے مجھے پیشاب بھول جاتا ہے میں تمہیں سچ بتا رہا ہوں میں کوئی نمبر دو بات نہیں کر رہا ہوں مجھے پیشاب بھول جاتا جب مجھے منظر یاد آتا ہے اتنے بڑے انسان اتنے بڑے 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 میں تمہیں کیسے بتاؤں کہ کتنے بڑے انسان اور ان کو شکنجوں میں کسا جا رہا ہے بڑے خوفناک قسم کے شکنجے ہیں ان کے پیٹ ہیں جتنا یہ مسجد کا یہ مسجد نہیں مسجد اس سے بھی بڑے ان کے پیٹ ہیں گنبد سے بڑے ان کے سر ہیں اور کالے سیاہ ان کے چہرے ہیں نیلی ان کی آنکھیں ہیں عجیب قسم کا قیدیوں کا لباس ہے اور ان پر شکنجہ ایسے سخت ہو رہا ہے اور اس کے اندر پھس پھس کر باہر ان کی ٹانگیں باہر نکل لیں جیسے وہ کسی چیز کو جو کرش کیا جائے تو نیچے گرنا شروع ہو جاتی ان کی ٹانگیں پھیل پھیل کے باہر نکل رہی ہیں اور ان کی چیخ و پکار ہے اوپر سے لوگ نیچے گر رہے ہیں بڑے بڑے ان کے بال ہیں بڑی بڑی ان کی مونچھیں ہیں داڑھی ان کی صاف ہے پتلون شرٹیں انہوں نے پہنی ہوئی ہیں اور ایسے دھڑم گر رہے ہیں ایسے چھوٹے چھوٹے ایج بنے ہوئے ہیں وہ کسی ایک کو پکڑتا ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے دوسرے کو پکڑتے ہیں وہ ٹوٹ جاتا ہے تیسرے کو پکڑتے ہیں وہ ٹوٹ جاتا ہے وہ نیچے ایسے خوف زدہ نظروں سے آپ کو دیکھ ایسے ان کی آنکھیں پھٹی وہ یوں آپ کو دیکھ رہے ہیں اور وہ جا رہے ہیں دھڑم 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 اور آگے اس کے شولے لپک رہے ہیں بندر بنے ہوئے انسان ہیں عجیب و غریب ان کی خوفناک آوازیں ہیں اور ان کی چیخ و پکار اور چنگاڑ ہے ادھر سے جہنم کی آگ کی اتنی خوفناک آواز ہے کہ کان کے پردے پھٹتے ہیں اور یہ تو صرف خواب ہے ادھر سب کچھ ہو رہا ہے اللہ کی قسم ہو رہا ہے او میں اپنے بھائیوں کے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں تم اکثر نوجوان بیٹھے ہو تمہیں اللہ کا واسطہ دیتا ہوں اللہ کی مان لو توبہ کر لو اس کے بغیر ہم ٹھیک نہیں ہمارے حالات نہیں بدل سکتے حکمرانوں کو گالیاں مت دو فوج پولیس کو گالیاں نہ دو گالیاں دینی ہے تو اپنے آپ کو دو میرے نبی نے فرمایا کیا فرمایا جبریل نے پوچھا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی فرمایا اللہ کو پتا جبریل نے عرض کی یا رسول اللہ کوئی نشانی بتا دیں تو آپ نے فرمایا جب تم دیکھو اولادیں ماں باپ کے ساتھ نوکر کی طرح بات کرتی ہیں جب اولادیں ماں کو نوکر کی طرح ڈانٹتی ہیں تو تم سمجھنا کہ قیامت کے نقارے پہ چوٹ پڑنے والی ہے میرے ایک لفظ کے اضافے کے ساتھ جب تم دیکھو کہ اسلام آباد کے نوجوان اپنی ماں کو ذلیل کر رہے ہیں باپ کا گریبان پکڑ رہے ہیں باپ کا حال تک نہیں پوچھتے وہ ہائے کرتا ہے یہ ہو کرتے ہیں ماں تڑپتی ہے یہ ہنستے ہیں ان کو یاروں سے فرصت نہیں ان کو کیبل اور ٹی وی سے فرصت نہیں ہے اور ماں بڑھاپے میں کسک رہی ہے اور بڑھاپے میں وہ تڑپ رہی ہے اور باپ کی ہائے ہے جب اسلام آباد کے نوجوان
اپنے ماں باپ سے نوکر جیسا سلوک کریں گے تو قیامت کے نقارے پر چوٹ پڑ جائے گی. میرے نبی نے یہ نہیں کہا جب حکمران شرابی اور زانی ہو جائیں گے, اور جب فوج والے بددیانت ہو جائیں گے, اور جب پولیس والے رشوت لینے والے بن جائیں گے, اور جب افسران وہ بددیانت ہو جائیں گے. نہیں نہیں, کب قیامت آئے گی؟ کب قیامت آئے گی؟ جب لوگ بت پرست ہو جائیں گے, جب زنا کی کثرت ہو جائے گی, جب شراب پی جائے گی. کب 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 قیامت آئے گی؟ جب اولادیں ماں باپ کا گریبان پکڑ لیں گی. میں نے ایک لڑکی کو دیکھا اپنی ماں کو کہہ رہی تھی بکواس نہ کر, اور اس کی ماں کے موٹے موٹے آنسو اس کے گالوں پر ڈھلک رہے تھے. آئے ہائے, مجھے ڈر لگا کہیں آسمان گر نہ پڑے, کہیں زمین پھٹ نہ جائے, کہیں اللہ کا کوئی کوڑا برس نہ جائے. ہمارا دستور ہو چکا ہے ہر گناہ حکومت کے کھاتے میں, ہر برائی حکومت کے کھاتے میں. کبھی اپنے بھی تو بٹن کھول کے دیکھو, کبھی اپنے بھی. کون سا اسلام آباد کا گھر ہے جس میں ماں سکھی ہے اور باپ کو راحت ہے؟ کون سا گھر ہے جہاں ماؤں کا تقدس ہے, باپ کا وقار ہے؟ کون سا بازار ہے جہاں جھوٹ نہیں بولا جا رہا, سود نہیں چل رہا؟ کون سا سی گلی ہے جہاں بے پرد عورتیں نہیں گزر رہی؟ کون سی گاڑی ہے جس میں میوزک نہیں بج رہا؟ اے ہے, کون سا سیکٹر ہے جس میں رات کو شراب کی محفلیں نہیں سجتی, جس میں ناچ گانے کی محفلیں نہیں ہوتی؟ او میرے بھائیو, تو ادھر ادھر کی نہ بات کر, یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا؟ مجھے رہزنوں سے گلا نہیں, تیری رہبری کا سوال ہے. یہ برا وہ برا, امریکہ کی سازش, یورپ کی سازش, فرانس کی سازش, یہودی کی سازش, عیسائی کی سازش, وہ تو شروع سے ہی سازشیں کرتے چلے آ رہے ہیں. اور کچھ میں بھی تو دیکھوں کہ میں نے کیا کیا ہے. اذان پر اسلام آباد میں سے کتنے مسجد میں آتے ہیں؟ اذان کی آواز پر کتنی دکانیں بند ہوتی ہیں؟ اذان کی آواز پر کتنے مسجد کی طرف قدم اٹھتے ہیں؟ عورت کو دیکھ کر کتنے نوجوانوں کی نظر نیچے جاتی ہے؟ موسیقی کی سرتان پر کتنے ہیں جو کان بند کر لیتے ہیں؟ ماں باپ کے آگے کون ہیں جو سر جھکاتے ہیں؟ کون ہیں جو ان کے پاؤں دھو کے پیتے ہیں؟ جب یہ سب کچھ نہیں ہو رہا تو اوپر والا ناراض ہو چکا ہے. اب وہ چاہے حکومت کو استعمال کر لے, چاہے کسی افسر کو استعمال کر لے, چاہے امریکہ کو استعمال کر لے, چاہے وہ ہندو کو استعمال کر لے, چاہے یہودی اور سکھ کو استعمال کر لے, چاہے وہ زمین کو استعمال کرے, چاہے ہواؤں کو استعمال کرے, چاہے پانیوں کو سونامی کے نام سے استعمال کرے, چاہے ہواؤں کے جھکڑ سے وہ سرسر کو استعمال کرے, یا آصف اور قاصف کو استعمال کرے. ریحن سرسرا, ریحن سرسرا, امنتم من فی السماء ان یخسف بکم الارض فاذا ہی تمور, ام امنتم من فی السماء ان یرسل علیکم حاصبا فستعلمون کیف نذیر. واللہ واللہ اس کا راج ہے, اس کا راج ہے, اس کا راج ہے. ایٹمی طاقت کا نہیں, سائنس دانوں کا نہیں, راکٹ والوں کا نہیں, توپ والوں کا نہیں, سونے چاندی والوں کا نہیں. للہ ملک السماوات والارض, للہ ما فی السماوات وما فی الارض, له ما فی السماوات وما فی الارض, له ما فی السماوات وما فی الارض, وما بینہما وما تحت الثرى, وان تجہر بالقول فانہ یعلم السر واخفا, للہ المشرق والمغرب فاینما تولوا فثم وجہ اللہ, رب المشرق والمغرب لا الہ الا هو فاتخذه وقیلا, رب المشرقین ورب المغربین, رب فلا اقسم رب المشارق والمغارب, رب السماوات السبع ورب الارضین السبع ورب العرش العظیم. کیا ہے, کون ہے؟ اللہ ہے, اللہ ہے, اللہ ہے. کوئی کچھ نہیں, کوئی کچھ نہیں, کوئی کچھ نہیں, صرف اللہ, صرف اللہ, صرف اللہ. جو لا کہا وہ لا ہوا, وہ لا بھی اس میں لا ہوا, جز لا ہوا, کل لا ہوا, پھر کیا ہوا؟ اللہ ہوا. ارے اللہ کے قدموں میں جھکو, اللہ کو منا لو, حکومتوں کے پیچھے مت پڑو, وہ ظالم ہیں تو صبر کرو, ان قریب اللہ آ رہا ہے. وہ عیاش ہیں تو صبر کرو, ان قریب اللہ آ رہا ہے. افسر راشی ہے تو صبر کرو, ان قریب اللہ آ رہا ہے. ہاں ہاں, تم دیکھتے نہیں ہو
یہاں حسین کا سر نیزے پہ چڑھ گیا اور یزید تخت پہ بیٹھا رہ گیا. ابن زیاد نے فتح کا جھنڈا لہرایا اور آل رسول کے لاشیں تڑپا دیے گئے. اللہ کی قدرت اور سنت میں غور تو کرو. ضروری نہیں جن سے راضی ہو ان کے جھنڈے لہرائے, جن سے راضی ہوتا ہے ان کو کبھی یوں بھی کر دیتا ہے. کائنات کا سب سے مقدس قافلہ, سب سے مقدس خاندان, سب سے مقدس نسل, خراسان میں ایک آل رسول میں سے شخص کا انتقال ہوا. فاقے آئے, بیوی نے اپنے فاقہ چھپانے کے لیے ہجرت کی, سمرقند چلی گئی. وہاں پہنچی تو ایک والی سمرقند کے پاس گئی, مسافر ہوں پردیسی ہوں, رات کے لیے ٹھکانا چاہیے, ٹھکانا چاہیے, بچوں کے لیے خوراک چاہیے, میں آل رسول میں سے ہوں. اس نے کہا کوئی گواہ لاؤ تو آل رسول میں ہے. کہ میں تو پردیسی ہوں, میرا تو کوئی گواہ نہیں. وہ کہنے لگا یہاں ہر دوسرا آدمی کہتا میں آل رسول ہوں. وہ پریشان ہوئی, کسی نے کہا وہ جو پارسی ہے نا آتش پرست بڑا سخی ہے, اس کے پاس چلی جا. اس کو جا کر بتایا میں آل رسول میں سے ہوں اور میں پردیسی ہوں, مجھے ایک دو رات کا ٹھکانہ چاہیے جب تک کہ میں اپنا کوئی روزگار نہ بنا لوں. اس نے اس کو گھر میں ٹھکانہ دیا. رات کو والی سمرقند نے خواب دیکھا کہ وہ جنت میں ہے اور ایک عالی شان محل ہے جس کے دروازے پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے ہیں, اور یہ آ کر کہتا یا رسول اللہ یہ کس کا گھر ہے؟ تو آپ نے فرمایا ایک مسلمان کا گھر ہے. تو اس نے کہا یا رسول اللہ میں بھی مسلمان ہوں. تو آپ نے فرمایا اپنے اسلام پر گواہ پیش کرو, اپنے اسلام پر گواہ پیش کرو. تو ایسے کانپ گیا. پھر آپ نے فرمایا میری بیٹی آئی تو تو نے کہا گواہ پیش کر, تو تو بھی اپنے اسلام پر آج گواہ پیش کر. آل رسول سے تجھ سے وہ ضرورت کے وقت آئی اور تو نے گواہ مانگے. یہ خاندان ہے, یہ خاندان کائنات کا افضل ترین. اس کی آنکھ کھلی, اس کی ہائے ہائے چیخ پکار, او بھائی وہ بچے وہ عورت کہاں چلی گئی؟ کہا جی وہ پارسی سردار لے گیا جو صبح صبح دھما دھم اس کا دروازہ جا کر کھٹ کھٹ آیا. او بھائی منہ مانگا انعام لے لے وہ خاندان مجھے واپس کر دے. تو اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. کہا آقا سودا بن دیکھا تھا تو ہو جاتا, دیکھنے کے بعد سودا نہیں ہے. میں اس گھر اس عورت اور ان بچوں کو پناہ دیتے ہی اللہ نے میرا دل کھولا, میں مسلمان ہو گیا, میرے بچے بیوی مسلمان ہو گئے. میں شام تک پارسی تھا, میں سویا ایمان کے ساتھ, اور جس وقت تم خواب دیکھ رہے تھے اسی وقت میں بھی وہ خواب دیکھ رہا تھا. جب تجھے دھتکارا جا رہا تھا تو مجھے اللہ کے رسول کہہ رہے تھے یہ محل تجھے دیتا ہوں, یہ محل تجھے دیتا ہوں. اس خاندان کے 16 پھول خاک و خون میں لوٹے ہوئے تھے. 2 سال کے بچے عبداللہ, آئے ہائے ہائے, اور 2 سال کا بچہ تو دشمن کا بھی پیارا لگتا ہے. دینی کیسٹ حاصل کرنے کے لیے پتہ یاد رکھیے, سرحد اسلامی کیسٹ ہاؤس بالمقابل تانگا سٹینڈ مین روڈ پیر ودائی راولپنڈی. وقت تم خواب دیکھ رہے تھے اسی وقت میں بھی وہ خواب دیکھ رہا تھا. جب تجھے دھتکارا جا رہا تھا تو مجھے اللہ کے رسول کہہ رہے تھے یہ محل تجھے دیتا ہوں, یہ محل تجھے دیتا ہوں. اس خاندان کے 16 پھول خاک و خون میں لوٹے ہوئے تھے. 2 سال کے بچے عبداللہ, آئے ہائے ہائے, اور 2 سال کا بچہ تو دشمن کا بھی پیارا لگتا ہے. یہ تو آل رسول تھے, عبداللہ 2 سال کا, ان خبیصوں نے اس کا سر بھی کاٹ کے نیزے پہ لٹکا دیا. اور جب حضرت زینب نے پیچھے مڑ کے دیکھا, اوئے ہوئے, سر کٹے ہوئے, دھڑ پڑے ہوئے, دفن بھی نہیں کیا, تو ان کی زبان سے نکلا یا محمد یا محمد صلی علیک الالہ و ملک السما ھذا حسین بالعرا مزمل بالدماء مقطع الاعضاء بناتک سبایا و ذریتک مقتلہ تصفی علیہ السبا یا رسول اللہ یا محمد او ہمارے نانا آجا تجھ پر اللہ کا درود و سلام ہو, فرشتوں کا سلام ہو. آج اپنے حسین کو دیکھو, آج اس نے اپنی
آج اس کی مہندی ہو رہی ہے، آج اس کی مہندی کس چیز سے ہو رہی؟ اپنے خون سے مہندی رچائی جا رہی ہے. آج اس نے سرخ پوشاک پہنی ہوئی ہے، کس چیز سے؟ اپنے ہی خون کی پوشاک ہے. جیسے گلاب کے پھول کی پتیاں بکھر جاتی ہیں، مقطع الاعضاء، آج دیکھو اس کا جسم ٹکڑے ٹکڑے ہوا پڑا ہے. کفن دینے والوں نے کفن نہ دیا تو ہواؤں نے آگے بڑھ کر گرد و غبار سے ان کے جسموں کو چھپا دیا. آج تیری بیٹیاں قید ہو گئی ہیں، اولاد تیری قتل ہو گئی ہے. یہ امتحان کا جہان ہے، یہ امتحان کا جہان ہے. ظالم دندناتے ہیں، مظلوم پستے ہیں. آج آ گیا، آج میرا اللہ آ گیا. جسے آخرت کا یقین ہو اور جو اللہ پر ایمان رکھتا ہو، شراب زنا سے بچتا ہو، اللہ کا فرما بردار ہو، وہ کانوں میں انگلیاں دے لو، آنکھوں پہ پٹی باندھو، تمہارا اللہ تمہارے ساتھ ہے. دنیا میں کمی آئے گی تو آخرت میں پوری کر کے دکھائے گا. زیادتی کرنے والوں کو گرفت میں لا کر دکھائے گا. اِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لَشَّدِيدٍ اِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لَشَّدِيدٍ اِنَّهُ هُوَ يُبْدِئُ وَيُعِيدٍ. آج اپنے رب کی پکڑ دیکھ. وَكَذَلِكَ أَخْذَ رَبِّكَ إِذَا أَخْذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ اِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ. آج اللہ کی پکڑ دیکھو، میرا اللہ آیا، فرشتے آئے، عرش آیا. وہ جنت آئی للمتقین، وہ جہنم آئی للغاوین. برزت الجحیم للغاوین، ازلفت الجنت للمتقین. قل صراط آیا ام منکم الا واردها، ترازو آیا نضع الموازین القسط لیوم القیامہ. میرا اللہ خود آیا اور بولا، یا عبادی انی انصت لکم منذ ان خلقتکم الى یوم احییتکم هذا. میرے بندوں، میں اسلام آباد میں تمہیں دیکھتا رہا، میں تمہیں دیکھتا رہا. میرے سامنے رونے والے بھی تھے، ناچنے والے بھی تھے، ظالم بھی تھے، مظلوم بھی تھے، پردادار بھی تھیں، بے پرد بھی تھیں. حیا والیوں کو بھی دیکھتا تھا، بے حیاؤں کو بھی دیکھتا تھا. شرابی بھی سامنے تھے اور راتوں کو آنسو پینے والے بھی سامنے تھے. محفل موسیقی میں جھومنے والوں کو بھی دیکھا اور راتوں کو مسلح پہ بیٹھ کر گڑگڑینے والوں کو بھی دیکھا. نہ سویا، نہ تھکا، نہ اونگا، نہ گھبرایا. آج میں آ چکا ہوں انصاف دینے کے لیے. لا ظلم اليوم، لا ظلم اليوم. آج کسی پر ظلم نہ ہوگا، آج کسی پر ظلم نہ ہوگا. اقرأ کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا. پڑھ اپنی کتاب، تیرے اوپر گواہ ہے. کھلی کتاب سامنے آئی، دن کا اجالا، رات کا اندھیرا، ماضی، حال، مستقبل، جوانی، بڑھاپا، فقر، غنا، عرش، فرش، تخت، تختہ، ہر چیز سامنے آ گئی، ہر چیز سامنے آ گئی. کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا. خدا نہ خواستہ فائل کالی نکلی، فائل کالی نکلی. آئے ہائے، ایک دن کا عدل، سنو اپنے نبی کی حدیث، ایک دن کا عدل 60 سال کی عبادت سے بہتر ہے. ہائے ہائے، اگر حاکم عادل ہے، وزیر عادل ہے، ایس پی عادل ہے، ایس ایچ او عادل ہے، ڈی سی او عادل ہے، پٹواری عدل کر رہا ہے، تحصیلدار عدل کر رہا ہے، واپڈا کا کلرک عدل کر رہا ہے، چیئرمین عدل کر رہا ہے، ظلم نہیں کرتا، ظلم نہیں کرتا. ایک دن کا عدل 60 سال کی عبادت سے بہتر ہے. اس لیے سب سے پہلے عرش کے سائے کے نیچے جس شخص کو بلایا جائے گا، وہ شہید نہیں، وہ غازی نہیں، وہ صوفی نہیں، وہ عالم نہیں، وہ مفسر نہیں، وہ محدث نہیں، وہ امام مسجد نہیں، وہ مؤذن نہیں، وہ شبے دار نہیں، وہ روزے دار نہیں، وہ پیدر پہ حج کرنے والا نہیں، اور وہ روزے رکھنے والا نہیں، عمرے کرنے والا نہیں. کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ میرا اللہ کہے گا، عادل بادشاہوں کو سب سے پہلے میرے عرش کا سایہ دیا جائے. عادل وزیر صاحب آ جاؤ، عادل وزیر اعلی، عادل وزیر اعظم، عادل صدر، عادل بادشاہ،
عادل آئی جی، عدل والا ڈی آئی جی، عدل والا ایس ایس پی، عدل والا ڈی ایس پی، عدل والا انسپیکٹر، عدل والا سب انسپیکٹر، عدل والا ایس ایچ او، عدل والا حوالدار، عدل والا سپاہی، آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ. آج تمہیں اللہ اپنے عدل کا، اپنے عرش کا سایہ دے گا. عدل کرنے والا قاضی، چاہے وہ سول کورٹ میں ہو اور چاہے وہ سپریم کورٹ میں ہو، اگر اس کا قلم فروخت نہیں ہوتا، اگر اس کا قلم فروخت نہیں ہوتا تو سب سے پہلے اسے عدل کا، اسے عرش کا سایہ ملے گا. جہاں عدل فروخت ہو جائے اس ملک کو سونے چاندی کی بارش بھی نہیں سرسبز کر سکتی. جہاں عدل بک جائے اور مظلوم سسک جائے وہاں دریا پانی سے نہ بہتے ہوں. اب تو ہمارے پانی کے دریا بھی سو گئے، اسے سندھ تاس کے معاہدے نے نہیں سلایا، انہیں ہمارے ظلم نے سلایا ہے. ہماری وادیاں ایسے نہیں خشک ہو گئیں، یہ بہتے دریا ایسے نہیں سو گئے. یہ اس لیے سوئے ہیں کہ یہ دھرتی ظالموں سے بھر چکی ہے. یہاں کا چپڑاسی بھی ظالم ہے، یہاں کا ریڑی والا بھی ظالم ہے کہ ماں کو بھی گالیاں دیتا ہے، باپ کو بھی دھکے دیتا ہے. اذان سن کر ریڑی والا بھی مسجد میں نہیں آتا، وزیر اعلیٰ بھی مسجد میں نہیں آتا. صرف وہ ظالم نہیں ہے، یہ بوٹ پالش کرنے والا بھی ظالم ہے، اور یہ دکان میں جھوٹ بولنے والا بھی ظالم ہے، اور یہ غلط سودا دینے والا بھی ظالم ہے، اور یہ ناپ تول میں کمی کرنے والا بھی ظالم ہے. صرف رشوت لینے والا ظالم نہیں ہے، کچے رنگ کو پکا رنگ بتا کے بیچنے والا بھی ظالم ہے، نوکر کو گالی دینے والا بھی ظالم ہے. میں نے نمازی لاکھوں دیکھے، حاجی دیکھے، روزے دار دیکھے، تہجد گزار دیکھے، شبے دار دیکھے، میں نے گالیاں نہ دینے والا اس زندگی میں میں نے سو بھی نہیں دیکھے کہ جو گالی نہ دیتے ہوں. تیری ماں، تیری بہن، وہ بہن اتنی سستی ہے، ماں اتنی سستی ہے، بیٹی اتنی سستی ہے کہ ذرا سا نوکر سے تکلیف پہنچی گالیاں، ڈرائیور سے گاڑی لگ گئی گالیاں، نوکر دیر سے آیا گالیاں، تھوڑا سا حساب کتاب میں غلطی ہو گئی گالیاں. اپنے ہاتھ سے گاڑی لگ جائے تو کہتا او ہو، اور ڈرائیور کے ہاتھ سے لگ جائے تو تیری ماں اور تیری بہن ہے. اپنے ہاتھ سے نقصان ہو جائے او ہو، اور نوکر کے ہاتھ سے ہو جائے تیری ماں تیری بہن. سن لو سن لو سن لو، تمہیں گواہ بنا کے کہہ رہا ہوں، بیت اللہ کو توڑنا چھوٹا گناہ ہے، اور کسی مسلمان کو ماں بیٹی بہن کی گالی دینا بڑا گناہ ہے. میرے نبی نے جاتے ہوئے دو وصیتیں کی تھیں، آخری موقع کی بات بڑی اہم ہوتی ہے. میرے باپ نے مرنے سے چند گھنٹے پہلے مجھے بلایا، وہ ایسے لیٹے ہوئے تھے، میں ان کے یہاں بھی مجھے نہایت یاد ہے، مجھے وہ جلسہ یاد ہے، اور ان کا سر کے نیچے سیدھا ہاتھ ہے. چند جملے مجھ سے فرمائے، نہ مجھے کاپی پہ لکھنے کی ضرورت ہے، نہ قلم اٹھانے کی ضرورت ہے، وہ میرے دل کی تختی پر بغیر قلم کے لکھے جا چکے ہیں. موت بھی انہیں نہ مٹائے گی، کہ وصیت کرنے والا جب وصیت کرتا ہے تو اس کے اندر جو درد ہوتا ہے وہ غافل سے غافل کوئی توجہ کو بھی اپنی طرف کھینچ لیتا ہے. وہ کاغذ اور قلم کا محتاج نہیں رہتا سننے والا، وہ سیدھا بن قلم اور کاغذ کے دل کے اوراق پر وہ پیغام لکھا جاتا ہے. میں اپنے باپ کے پیغام کو اٹھائے پھرتا ہوں، موت تک اٹھاؤں گا اللہ کی توفیق اگر میرے شامل حال رہی. میرے نبی نے دنیا سے جاتے ہوئے تمہیں دو باتیں کہی تھیں، تم نے دونوں کو آگ لگا دی. انہوں نے کہا تھا اصلاح، میری امت نماز نہ چھوڑ. پکے اول تو کوئی پڑھتے ہی نہیں ہیں، پکے نمازی بھی گھروں میں مسلے بٹھائے بیٹھے، مسجد کی اذان آ رہی ہے 95% تو جاتے نہیں ہیں، 5% میں پھر 50% گھروں میں مسلے بنا کے بچھا کے بیٹھے ہوتے ہیں. نماز گئی پرواہ کوئی نہیں، بیٹے کی نماز چلی گئی کوئی پرواہ کوئی نہیں، وہ امتحان میں فیل ہو گیا، باپ کی بھی نیند اڑ گئی، ماں کی بھی نیند اڑ گئی، اس نے فجر بھی نہیں پڑھی، زور بھی نہیں پڑھی، عصر بھی نہیں پڑھی، مغرب بھی نہیں پڑھی، عشاء بھی نہیں پڑھی، ماں بھی خوش باپ بھی خوش. یہ کیسا باپ ہے، یہ کیسی ماں ہے. تمہارے نبی نے جاتے ہوئے کہا تھا اصلاح، اسلام آباد کی امت، اسلام آباد کے نوجوانوں، نماز نہ چھوڑنا. اسلام آباد کی عورتوں، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا. وما ملکت ایمانکم، اپنے نوکروں کو گالیاں نہ دینا، غریبوں کو گالیاں نہ دینا،
ماتحتوں کو گالیاں نہ لینا، ماں سب کی ماں ہوتی ہے چاہے وہ غریب کی ہو یا مالدار کی ہو، جھونپڑے میں بیٹھی ہوئی ماں اور ایف ایٹ کے گھر میں بیٹھی ہوئی ماں کے تقدس میں کوئی فرق نہیں ہے۔ کسی کو ماں بیٹی بہن کی گالی نہ دینا، سارے عملوں کو آگ لگ جائے گی، ساری نماز روزے حج زکاتیں دھرے رہ جائے گے، ساری ثقافتیں دھری رہ جائیں گی۔ یہ زبان میرے نبی نے زبان کو دیکھا ایسے پکڑ کے فرمایا سب سے زیادہ دوزخ میں جانے والا طبقہ اس زبان کی وجہ سے ہوگا۔ وما ملکت ایمانکم، نماز نہ چھوڑنا، چھٹ گئی چھٹ گئی، ہائے چھٹ گئی، میں کہاں سے الفاظ لاؤں، تمہارے کانوں کے پردوں میں سے راستہ بنا کر جو دل کی وادی میں اتر جائیں۔ میں خطیب نہیں ہوں، میں کوئی مقرر نہیں ہوں، میں ایک فریادی ہوں، میں ایک سائل ہوں، میں تم سے بھیک مانگتا ہوں، خیرات مانگتا ہوں کہ نافرمانی کی زندگی سے واپس آ جاؤ۔ حکومتیں تمہارے حالات نہیں ٹھیک کر سکتی، حکومتیں تمہارے حالات نہیں بگاڑ سکتی، اللہ کے سائے میں آ جاؤ، ساری دنیا کے فرعون تمہارا کچھ